السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیا نام ہے آپ کا؟ سید محمد صفان. صفان کیا سوال ہے آپ کا؟ کیا غیر مسلموں میں بھی شہید ہوتے ہیں؟ جی مفتی صاحب. جی بیٹا آپ کا بھی اچھا سوال ہے, گڈ کوسچن. دیکھو بیٹا بات یہ ہے کہ شہادت ایک اعلیٰ مرتبہ اور مقام ہے, تو یہ اعلیٰ مرتبہ اور مقام صرف اور صرف مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے. جس طرح نبوت جو ہے وہ صرف مسلمانوں میں ہوتی ہے, یہ سوال نہیں کیا جا سکتا کیا کافروں میں بھی کوئی نبی ہے. کوئی نبی کافر نہیں ہوتا, ہر نبی مسلمان ہوتا ہے, توحید پر ہوتا ہے, اللہ کی توحید کی طرف بلانے والا ہوتا ہے. تو اسی طرح جو شہید ہے وہ بھی مسلمان ہی ہوتا ہے, غیر مسلم شہید نہیں ہوتا. اور اس پر اتفاق ہے, جتنے بھی ائمہ ہیں وہ سب جب شہادت کی تعریف کرتے ہیں, شہید کی ڈیفینیشن کرتے ہیں, تو اس میں یہ شرط لگاتے ہیں کہ وہ مسلمان ہونا چاہیے. تو جو مسلمان ہوگا اسے یہ شہید کا ٹائٹل نصیب ہونا ہے, غیر مسلم کو شہادت کا ٹائٹل من جانب اللہ نہیں ملتا, تو اسے اصطلاحی معنی میں شہید نہیں کہہ سکتے.